أنا الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأيوب إذ نادى ربه وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وصل عليه حمد و ثنا اللہ جل جلالہ واسطے درود و سلام امام الہدا فخر انسانیت محسن اعداء یعنی دشمنوں کے بھی محسن امام اعظم پیغمبر اعظم اور پوری کائنات کے قائد اعظم حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کے لیے میرے پیارے پیارے بھائیوں محترم ساتھیوں اور میری قابل صد احترام ماؤ معززات بہنوں عزیز طلباء کرام و معززات طالبات اور جہاں تک میری آواز پہنچ رہی ہے جو لوگ اللہ کے دین کی باتیں سن رہے ہیں ہمارے اس پروگرام کو دنیا میں دیکھ رہے ہیں اللہ سب کی دنیا آخرت اپنی رحمت سے بہتر بنا دے پیارے بھائیوں مردہ اور مایوس دلوں میں زندگی بپا کر دینے والا ایسا عنوان جو بے صبرے لوگوں کو مشکلات میں گھرے ہوئے لوگوں کو صبر جیسی نعمت عطا فرما دینے والا بیان آج کا خطاب صبر ایوب علیہ السلام ایمان تازہ ہو جائے گا اللہ کے حضور دعا ہے اللہ سننے سنانے کے بعد اللہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے پیارے بھائیوں توجہ فرمانا اللہ اکبر اللہ اللہ حضرت ایوب علیہ السلام کہہ دیجئے ذرا علیہ السلام اللہ کے برگزیدہ پیغمبر جن کو صابر ایوب کہا جاتا ہے اللہ کریم نے 70 سال اپنے پیارے ایوب کو صحت والی اور مالا مال کر دینے والی زندگی سے نوازا
ستر سال ایسے گزرے حضرت ایوب علیہ السلام کی تکالیف اور ان پر جو انہوں نے صبر کیا اور جس پر آزمائش آتی ہے وہ یہ نہ سمجھے کہ اللہ اس سے ناراض ہے، اللہ اس کو دکھ دیتا ہے، تکلیفیں دیتا ہے، اللہ کی طرف سے اس کو آزمائشیں آتی ہیں، نہیں بلکہ وہ تو جن پر اللہ کی طرف سے آزمائشیں آئیں وہ تو اللہ کے محبوب ہوتے ہیں، اللہ کے پیارے ہوتے ہیں۔ حضرت ایوب علیہ السلام پر اللہ کی طرف سے آزمائش آئی، امتحانات آئے، اللہ کریم نے انہیں صبر جیسی دولت سے مالا مال فرمایا، صبر جیسی دولت سے نوازا، کیوں؟ جو میری اس بات پہ دلیل صحیح سکہ حدیث میں موجود ہے کہ مصیبت، آزمائش، پریشانی ہر روز صبح سویرے اپنے اللہ کی بارگاہ میں جا کر پیش ہو کے کہتی ہے، اللہ جی مجھے حکم ارشاد فرمائے میں کس طرف کو جاؤں، اللہ میں کس طرف جاؤں؟ آسمان والا آواز دیتا ہے، الی عبائی، میرے محبوبوں کی طرف چلی جا، میرے پیاروں کی طرف چلی جا۔ آج کل تو اس بات کا فلسفہ شاید میں اور آپ نہ سمجھ سکیں، سوال اور کوسچن کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ جی اللہ کو کیسا پیار گئے، کیسے اللہ کے پیارے گئے، اللہ ان کی طرف تکالیف کو بھیجتا گئے، مصیبتوں کو ان کی طرف بھیجتا گئے۔ جی میرے پیارے بھائی، اگر صدا انسان کو سکھ مل جائے، انسان وقت کا فرعون بن جائے جاتا ہے، قارون بن جاتا ہے، اگر صدا دکھ آئے انسان پگلا ہو کر، دیوانہ ہو کر جنگلوں کی طرح منہ کر دیتا ہے۔ اللہ کریم اپنے بندے کو راہ راست پہ رکھنے کے لیے، اللہ اپنا بندہ اپنے لیے مضبوط رکھنے کے لیے، اللہ اپنے بندے کو کبھی خوشی عطا فرماتا ہے، کبھی دکھ اور تکلیف دیتا ہے۔ خوشی آتی گئے تو اللہ کا بندہ اس پہ اللہ کی حمد اور ثنا بیان کرتا ہے، اللہ کا شکریہ ادا کرتا ہے۔ جب تکلیف آتی ہے تو بندہ صبر کر کے اللہ سے اجر پاتا ہے۔ مسلم شریف کی صحیح حدیث ہے، اگر اللہ کی طرف سے مومن بندے کو کانٹا بھی چبھتا ہے اس پر بھی اللہ مومن کو اجر عطا فرما دیتا ہے۔ اگر خوشی ملتی ہے، نعمت سے نماز نوازا جاتا گئے، پھر اس پر اللہ کا شکریہ ادا کرتا ہے، فکان خیر اللہ، اگر دکھ ملتا گئے تو اس پر صبر کرتا ہے، فکان خیر اللہ۔ مومن کا ہر لمحہ اس کے لیے خوشی ہو غمی ہو، وہ اللہ کے احکامات، رب کے فرامین کو نہیں بھلاتا، پسے پشت نہیں ڈالتا۔ لہذا اللہ مومن کو ہر حال میں اجر سے ہی نوازتا ہے، مومن کا ہر لمحہ اس کی بہتری کے لیے ہوتا ہے۔ اللہ اکبر اللہ۔ جی میرے پیارے بھائی، غور فرما لینا، اللہ دے اللہ کے پیارے پیغمبر حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حضرت فرماتے ہیں کہ جناب سب سے زیادہ سخت امتحان انبیاء کا ہوتا ہے۔ سب تو زیادہ امتحان کنہ دا؟ بولو کنہ دا؟ انبیاء کا سب سے سخت ترین امتحان ہوتا ہے۔ جو اللہ کے محبوب ہوتے ہیں، اللہ کے پیارے ہوتے ہیں، پھر ان کے بعد صالح لوگوں کا، یعنی نیک لوگوں کا، پھر ان سے نیچے درجے والوں کا، پھر ان سے کم درجے والوں کا، یعنی سب سے زیادہ امتحان سخت انبیاء کا، انبیاء کے حوالے
انصاری اور صحابہ کا، اس کے بعد تابعین کا، اس کے بعد تبع تابعین کا، ہر بندے کا، اور حدیث میں بات موجود ہے، ہر بندے کا امتحان اس کے دین کے اندازے کے مطابق لیا جاتا ہے۔ جتنا دین میں ایمان میں بلند ہوگا اتنا امتحان اس کا زیادہ کڑا اور سخت ہوگا۔ سب سے زیادہ سخت آزمائش میرے اور آپ کے پیارے محبوب محمد کو آئی صلی اللہ علیہ وسلم، جس کو تکلیفیں زیادہ آئیں اللہ اکبر وہ گھبرائے نہ، بلکہ مدنی کریم محمد کو دیکھ لے۔ اللہ کے پیارے نبی کو کتنی تکالیف آئیں، یہ انبیاء ہی تھے جو آزمائش پہ پورے اترے۔ دیکھو اللہ کے پیغمبر حضرت ایوب علیہ السلام روم کے رہنے والے تھے، اور بعض لکھتے ہیں بنی اسرائیل سے تعلق تھا۔ بہرحال حضرت ایوب علیہ السلام کو اللہ نے بڑی بار عطا فرمائی، ان کی زندگی میں اللہ نے بڑی ہی پیاری بہار لگائی۔ اتنی پیاری زندگی گزر رہی ہے، اللہ کریم نے آٹھ بیٹے آٹھ بیٹیاں عطا فرمائی، کہیں بیل ہیں کہیں گائے ہیں، کہیں بھینسے ہیں، کہیں بھیڑوں اور بکریوں کے ریوڑ ہنجی ختم ہونے میں نہیں آتے۔ اللہ نے دین بھی عطا فرمایا، دنیا بھی عطا فرمائی۔ توجہ فرمانا، بات توجہ سے سننے والی، اللہ نے حضرت ایوب کو دین والی دولت بھی عطا فرمائی اور دنیا بھی عطا فرمائی، مگر دنیا دی ضرور، اللہ کے بندے دنیا میں مگن نہیں ہو گئے، بس دنیا میں ہی نہیں لوٹ پوٹ ہو گئے، اتنی زیادہ عبادت کرتے ہیں حضرت ایوب علیہ السلام، ان کے اعمال آسمانوں کی طرف چڑھتے ہیں تو فرشتے دیکھ کر دنگ رہ جاتے ہیں۔ اللہ تیرا ایوب ہے، اتنی عبادت تیرے آسمانوں کی طرف چڑھتی ہوئی نظر آتی ہے۔ اللہ تیرا ایوب ہے، اللہ مالک العلام نے بھی وعدہ فرمایا، وَلَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، اللہ فرماتے ہیں اگر شکر کرو گے میں تجھے زیادہ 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 ہی زیادہ عطا فرماؤں گا۔ اللہ اکبر، بندے شکر کر کے تو دیکھ اللہ کتنا زیادہ نوازتا ہے۔ ہر وقت اللہ کے گلے نہیں کرنے چاہیے، الحمدللہ کہنا چاہیے، اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ لطف تو یہ ہے کہ ہر حال میں بندہ اللہ کا شکریہ ادا کرے۔ اللہ، ایسے بندے بہت کم چیدہ چیدہ خال خال نظر آتے ہیں جو ہر حال میں اللہ کا شکریہ ادا کرے۔ پھر پیارے آقا جی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر تکلیفیں آئیں، میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میرے پاک نبی نے اپنے پیٹ پہ بھوک کی وجہ سے دو پتھر باندھے ہوئے تھے۔ اللہ، دو پتھر اللہ کے پیارے نبی کے پیٹ مبارک پہ بندھے ہوئے، بیٹی کے گھر چھ وقت کھانا نہیں پکا۔ اللہ فرماتے ہیں وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ ثمرات۔ واہ، اللہ تیرا قرآن، اتنی پیاری تبلیغ فرمائی۔ فرمایا اللہ نے آسمان سے اعلان فرمایا ہے، اللہ فرماتے ہیں ہم ضرور بضرور آزمائیں گے۔ جنت جیسی قیمتی چیز بغیر آزمانے کے،
ہے بغیر محنت سے. اور بغیر محنت سے تو آپ کو چھوٹی سے چھوٹی چیز کوئی دینے کے لیے تیار نہیں. آپ محنت نہ کریں, کسی کو جا کہہ دے آپ کا مکان بن رہا ہے, مسجد بن رہی ہے, ہاں جی محترم مجھے آج رات آج ایک دن کی مزدوری دے دو, کوئی دینے کے لیے تیار ہے؟ اور بغیر محنت کے لیے کہ ایک دن کی مزدوری تجھے نہیں ملتی, اتنی بڑی جنت. صحیح بخاری شریف کی حدیث ہے, اس کی نیزہ برابر جگہ گز اور سوا گز جگہ خیر من الدنیا وما فیہا, دنیا اور جو کچھ دنیا میں موجود ہے اس سے زیادہ قیمتی ہے. اتنی پیاری جنت بغیر محنت سے تو نہیں نہ مل سکتی. اللہ فرماتے ہیں وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ, ضرور ہم آزمائیں گے تم کو خوف بھیج کر, وَالْجُوعِ اور بھوک جیسی جناب تکلیف دے کر, ہاں جی, اور فرمایا وَالْأَنفُس اور جانوں کی کمی سے, یعنی خوف بھیج کر بھوک بھیج کر, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُس وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. فرمایا مالوں کی کمی سے, اولاد کی کمی سے, جانوں کی کمی سے آزماؤں گا, آزمائش ہوگی, جو میری آزمائشوں سے پھر پر پورا نہیں اتر سکتا, جو میری بھیجی ہوئی مصیبتوں پر صبر نہیں کر سکتا. اللہ فرماتے ہیں فل یخرج من تحت السماء فل یطلب ربا سوائی, وہ میرے آسمانوں کے نیچے سے نکل جائے اور آسمانوں کے رب میرے علاوہ, اللہ فرماتا ہے میرے علاوہ کوئی اور رب تلاش کر لے, چلا جائے اور رب تلاش کر لے, ڈھونڈ لے اور رب جو اس کو تکالیف نہ بھیجے, جو بغیر آزمائش کے اس کو جنت جیسی نعمت سے نواز دے. اللہ فرماتے ہیں میں تو ضرور آزماؤں گا, پرکھوں گا. اللہ یہ میرا ہے بھی کہ نہیں, اندر سے بھی میرا ہے کہ نہیں, باہر سے تو ہر کوئی ہے جی. عبداللہ بن ابی منافق نے بھی کہہ دیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, کیوں جو بعض کہتے ہیں بس کلمہ ہے جی, کلمہ پڑھ لیا. صدیق کا ایمان بھی ویسا, بلال کا بھی ویسا, آج کل کے حالوں بے حال کا بھی ایسا ہے, آج کل ایسا ہی کہتے ہیں ایک جیسا ایمان ہے. دنیا میں تمام مسالک, تمام مذاہب, تمام فرقے جتنے موجود ہیں سب لوگ کہتے ہیں الایمان یزید و ینقص, ایمان جن اب وہ کہتے ہیں ایمان ایک منجمد چیز ہے, ایک جیسی چیز ہے, سب کا ایمان کلمہ پڑھنے کے بعد ایک جیسا ہو جاتا ہے. عبداللہ بن ابی منافق نے بھی کلمہ پڑھا, وہ کہتے ہیں ایمان میں وہ بھی ویسا تھا جیسا صدیق. استغفر اللہ نہیں نہیں, فرمایا اللہ آسمان والا فرماتا ہے لوگوں ایمان بڑھتا بھی ہے, ایمان کم بھی ہوتا ہے, الایمان یزید و ینقص. اور بہت سارے محدثین نے وضاحت کی ہے ایمان کسے کہتے ہیں, اور فرمایا ایمان بڑھتا بھی ہے, ایمان کم بھی ہوتا ہے. جب قرآن ہم سنتے ہیں یا پڑھتے ہیں کیوں جی ایمان بڑھتا ہے یا نہیں؟ جب کوئی گناہ کرتا ہے بندے کا اندر بتاتا ہے ایمان اس کا کم ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ یہ تو آج کل تو یہ جو سسٹم ہے نا موبائل سسٹم, یہ بھی بتاتا ہے کہ ایمان بڑھتا گھٹتا ہے. یہ مسئلہ تو یہ بھی سمجھا دیتا ہے جو جتنا پوسٹر کے قریب ہوگا اتنے سگنل زیادہ ہوں گے, کیوں جی دور ہوتا جائے گا. جتنا نیکی کے انسان قریب ہوگا, رب کے قریب ہوگا, اس کا ایمان بڑھتا جائے گا, ایمان بڑھتا ہی جائے گا. ہے اللہ اکبر, جتنا دور ہوگا مسجد سے, مدرسے سے, نیکی سے, نماز روزے سے, صدقہ خیرات سے, جی جتنا دور ہوگا اتنے سگنل کم آئیں گے. ہے جی سگنل گھٹتے جائیں گے, یہ تو موبائل آپ کا بتلا رہا ہے. لیکن کئی لوگ ہاں جی مقلدانہ
تقلیدانہ ذہن بنانے کی وجہ کر کے ہیں جی گلے میں تقلید کا پٹا ڈالنے کی وجہ کر کے اس سوچ اور اس فکر سے محروم ہیں. وہ کہتے ہیں نہیں جی, ہمارے بزرگوں نے کہا ایمان منجمد چیز ہے, گھٹتا بڑھتا نہیں, لہذا ہم نہیں نہ کسی موبائل کی بات مانتے ہیں ہیں جی, نہ کسی ہیں جی دو جلدوں والے قرآن کی بات مانتے ہیں, نہ محمد کے فرمان کی بات مانتے ہیں. استغفر اللہ. ہاں ہاں ہاں, بہت ساری احادیث ہیں. امام بخاری رحمہ اللہ تعالی نے اپنی صحیح بخاری شریف میں یہ باب باندھا ہے, الایمان یزید و ینقص, ایمان بڑھتا بھی ہے, یزید میں نہ زیادہ ہونا, یزید و ینقص, ینقص کا میں نہ کم ہونا, کم بھی ہوتا ہے زیادہ بھی ہوتا. بہت ساری حدیثیں لائے, ایک حدیث وہ بھی لائے ہیں, جب انسان زنا جیسے جرم کا ارتکاب کرتا ہے ایمان اس سے خارج ہی ہو جاتا ہے. بڑھنا تو زیادہ ہونا تو بڑی دور کی بات, ایمان خارج ہو جاتا ہے اس انسان سے, ایمان نکل جاتا ہے. حدیث پاک کے الفاظ ہے, چھتری تان کر کھڑا ہو جاتا ہے. اگر یہ بندہ توبہ کر لے دوبارہ اس کے اندر ایمان داخل ہو جاتا ہے, اگر توبہ نہ کرے تو ایمان سے خارج ہو جاتا ہے زنا کرنے والا بندہ. استغفر اللہ, بات سمجھے؟ اس لیے قرآن جی جی, اللہ فرماتے ہیں سننا توجہ فرمانا, اللہ فرماتے ہیں وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. فرمایا ضرور آزماؤں گا, کبھی خوف بھیج کر, کبھی بھوک, کبھی مال لے کر, مال چھین کر, کبھی جان جیسی نعمت چھین کر, جانوں جان پیارے سے پیارے ہیں جی آپ کے لخت جگر, آپ کے جگر کے ٹکڑے وہ لے کر, اللہ فرماتے ہیں میں ضرور آزماؤں گا, اور فرمایا پھلوں کی کمی سے بھی آزماؤں گا. اللہ اکبر اللہ. اور ساتھ اللہ خوشخبری دیتے ہیں, فرمایا وبشر الصابرین, فرمایا خوشخبری ہے صبر کرنے والوں کے لیے, بات دور نہ نکل جائے. اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی سب سے زیادہ تکالیف آئیں, وہ طائف کا مظلوم ہے, یہ ایک طائف کا مبلغ, مظلوم مبلغ. بہت مرتبہ بات سنی ہوگی اللہ کے نبی کو, سب تو زیادہ تکالیف طائف میں دی گئی. الغرض حضرت ایوب علیہ السلام کو اللہ کریم نے اتنا زیادہ نوازا گئے, اللہ کریم نے اس قرآن پاک کے جملے پر اللہ نے اپنا وعدہ نبھایا گئے, وَلَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ, جتنا زیادہ شکر کرو گے اللہ اتنا زیادہ دے گا. اللہ نے پھر کیسے دیا؟ حضرت ایوب علیہ السلام کی بیلوں کی جوڑیاں اتنی زیادہ ہو گئیں. ایک دن دل میں آیا, ایک دن خیال آیا, ان کو گن تو لوں, شمار تو کر لوں, کتنا کمال ہے میرے بیلوں کی, بڑے پیارے پیارے بیل ہیں, کتنی کی جوڑیاں مجھے اللہ نے عطا فرمائی ہیں. اللہ اکبر. گننے لگ گئے, شمار کرنے لگ گئے, گنتے رہے, زور کی نماز کے بعد گننا شروع کی, گنتے گنتے دیکھا تو وہ بیلوں کی جوڑیاں 5000 سے تجاوز کر گئیں. عصر کی نماز رہ گئی, عصر کی نماز قضا ہو گئی, بڑے پریشان ہوئے. اللہ یہ دنیا کا مال گئے, دنیا کا مال گئے ہیں جی, اس کے لالچ نے اس کو دیکھتے ہوئے گنتے ہوئے میری نماز قضا ہو گئی, میری نماز لیٹ ہو گئی. آپ کو پتہ نہیں شاید لوگوں, ایک حضرت ادریس علیہ السلام بھی ایسے اللہ کے پیغمبر ہیں. حضرت ادریس کے پاس وہی آتی ہے, پیارے تیری عبادت اتنی زیادہ آسمانوں کو چڑھتی ہے, اس وقت کی ساری مخلوق کی عبادت ایک طرف, میرے ادریس تیری عبادت ایک طرف.
اللہ اکبر، اتنی عبادت۔ اسی طرح حضرت ایوب علیہ السلام کی عبادت بھی بہت زیادہ ہے۔ یزید بن میسرہ فرماتی ہے کہ حضرت ایوب علیہ السلام کا امتحان شروع ہو جاتا ہے، کہتے ہیں حضرت ایوب علیہ السلام کا امتحان شروع ہو گیا گئے، ادھر ابلیس کہتا گئے کہ اللہ تو نے، شیطان کہتا اللہ تو نے ایوب کو نوازا اتنا زیادہ ہے، کہیں بیٹیاں کہیں بیٹے، کہیں گائیں کہیں بیل کہیں بھینسیں کہیں بھیڑ بکریوں کے ریوڑ، اللہ اتنا زیادہ نوازا ہے، وہ تیری عبادت نہ کرے تو اور کیا کرے۔ اللہ فرماتے ہیں او ملعون شیطان، جو میرے ہوا کرتے ہیں ہر حال میں میرے ہی ہوا کرتے ہیں، ہر حال میں میرے ہی، جی جی جاؤ۔ اللہ نے شیطان کو اجازت دے دی، اللہ کہتے ہیں جا، تجھے اجازت ہے، تجھے اختیار ہے، جو دل چاہے میرے بندے سے کر لے۔ وہ بس اس کو اجازت اختیار ملنے کی دیر تھی۔ حضرت ایوب علیہ السلام کے، حضرت ایوب علیہ السلام کے مال کی طرف گیا اور جناب چیخا جلا دی، آگ جلا کر کے سارے کا سارا مال جلا دیا، پھر غربی غریب مسکین نوکروں کی شکل بنائے ہوئے حضرت ایوب علیہ السلام کے پاس آتا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ کہتا ہے یہ عبادت، یہ عبادت کا صلہ ہے، یہ تیری عبادت کا بدلہ ہے جو اللہ نے تجھے دیا ہے، کر اور عبادت کر، تجھے پتا چلے نماز پڑھنے کا، یہاں کوئی نمازی کو دکھ آ جائے نا، دنیا کے ملعون، دنیا کے شیطان کہتے ہیں دیکھو نمازیں پڑھتا ہے، ہاں جی یہ نمازوں کا بدلہ اللہ سے لے لیتا ہے، لے رہا نا، لے رہے ہو نا بدلہ۔ اللہ اکبر، ایسے ہی شیطان، وہ شیطان مسکینوں کی نوکروں والی شکل بنائے ہوئے حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آ کے کہتا ہے یہ عبادت کا صلہ ہے، یہ بھی کوئی انصاف ہے۔ اللہ اکبر، اب بھی تو اللہ کا نام لے گا؟ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ جناب اس کا ترجمہ ہمارے مولانا بابا جی علی محمد سمسام رحمت اللہ علیہ نے کیا ہے، کہتے ہیں یہ شیطان کہتا ہے حضرت ایوب کو مخاطب کر کے، جس مال تے ڈنگر تیرا نہیں ہے چھڈیا، جس مال تے ڈنگر تیرا نہیں ہے چھڈیا، تو اسے دی اگے ایویں جولا گئے اڈیا، جس مال تے ڈنگر تیرا نہیں ہوں گے چھڈیا، تو اسے دی اگے ایویں جھولا گئے اڈیا۔ کہندا ایوب وہمو رب نے کڈھیا، ہن ہو گیا اے دل اک تھائی، پہلے تو کبھی میرا ذہن مال ڈنگر ڈوروں کی طرف، ان جانوروں کی طرف، اپنے مال کی چوپاؤں کی طرف چلائی جاتا تھا، اب مال ختم ہو گیا ہے۔ اللہ اکبر، مال ختم ہونے کے بعد اب تو میرے درمیان، میرے رب کے درمیان کوئی رکاوٹ ڈالنے والی چیز ہی باقی نہیں رہی۔ دل کھول کے رب سے باتیں کروں گا، دل کھول سے کھول کے اپنے اللہ سے باتیں کروں گا، جی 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 جی۔ ادھر دیکھنا، غور کرنا ذرا، اللہ اکبر، اللہ اللہ۔ حضرت ایوب علیہ السلام جواب میں کہتے ہیں او کسے ویلے اگے چیتا ڈنگراں ول جامدا، لگن پیارے میرا دل گھبرامدا، ہن ادھروں خلاصی مل گئی، ہاں جی شکر کر ادام دا، او کسے ویلے اگے ڈنگرا چیتا ڈنگرا ول جام دا، او لگن پیارے میرا دل گھبرام دا، ہن ادھروں خلاصی مل گئی، شکر ادام دا، ہن ہو گیا اے دل اک تھائی۔ اللہ اکبر، اللہ اللہ۔ اب دنیا کے فکر ختم ہو گئے،
اپنی اللہ کے ساتھ باتیں کرنے کا لطف آئے گا، اللہ کے ساتھ باتیں کرنے کا لطف ابھی تو آئے گا۔ اللہ اکبر، اللہ اللہ اللہ، شیطان کہتا اللہ اپنے ایوب کو کیسا بنایا ہے، کیسا ایوب ہے تیرا، اللہ تیرا دروازہ نہیں چھوڑتا، اتنی تکلیف آ گئی، ہر چیز ختم ہو گئی، پھر بھی کہتا ہے الحمدللہ الحمدللہ، پھر بھی اللہ تیری حمد اور تیری ثنائی بیان کر رہا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اللہ، اتنا مضبوط ایمان والا اللہ سونے، اللہ جی ایسے استقامت والے بندے بھی تو نے پیدا فرمائے ہیں، واقعی اللہ سچ فرمایا وَذْكُرْ عَبْدَنَا ایوب، اللہ فرماتے ہیں میرے بندے ایوب کا ذکر میرا ہے، اللہ کہتے ہیں ایوب جس حال میں بھی ہو ایوب میرا ہے۔ واہ واہ ایوب، کیسا اللہ نے تجھے پیارا بنایا، ہاں جی کوئی تکلیف اللہ سے، ہاں جی اس تعلق کو وہ کوئی تکلیف، ہاں جی کم نہ کر سکی، بلکہ تعلق بڑھتا ہی جاتا ہے، عبادت میں اور زیادہ بڑھتے ہی جاتے ہیں، اللہ کے گیت اور زیادہ گاتے ہیں، اللہ کی عبادت میں پہلے سے زیادہ، ہاں جی مضبوط ہو گئے ہیں، پہلے سے زیادہ اللہ کی عبادت کرنے لگ گئے ہیں۔ وہ کہتا ہے یہ کیسا ایوب ہے، اچھا اللہ اکبر، کمرے میں گیا، پہلے تو تھا نا، ہاں جی مال ختم کیا، ہاں جی پھر کمرے میں جاتا ہے، اولاد بیٹھی ہوئی، ابلیس زلزلہ لا کر چھت گرا دیتا گئے، ہاں جی بیٹے اور بیٹیاں سب ختم ہو جاتے گئے۔ اللہ اکبر، لوگوں صرف میرے اور آپ کے گھر سے ایک جنازہ اٹھے تو کیا حال ہوتا ہے، جی جی حضرت ایوب علیہ السلام کے گھر سے بیک وقت 16 جنازے اٹھے، اولاد کو دفنانے کے بعد اللہ کے پیغمبر کہتے ہیں الحمدللہ الحمدللہ، اللہ کی حمدیں بیان کر رہے ہیں، اللہ کی ثنا بیان کر رہے ہیں، اللہ اکبر، اللہ اللہ، حضرت ایوب علیہ السلام کا مال بھی ختم، اولاد بھی ختم، حضرت ایوب علیہ السلام الحمدللہ ہی کہے جا رہے ہیں، اللہ کے پیغمبر سب کچھ لٹا کر سجدے میں گر گئے۔ اللہ اکبر، بندے میں اور تو سب کچھ اللہ کی نعمتیں کھا کر کبھی سجدے کا خیال نہیں کیا، مالا مال نعمتوں سے انسان جتنی نعمتیں تجھ پہ زیادہ ہوتی جاتی ہے اتنا تیری رب سے بغاوت بڑھتی جاتی ہے۔ یہ دیکھو میرے اور آپ میں فرق کتنا، ہاں جی میرے اور آپ میں اور اللہ کے پیغمبر میں، اللہ والے جس کو اللہ نے کہا ہے میرا بندہ ایوب، اللہ کہتا ہے میرا بندہ ایوب، بندے سب کچھ لٹا کے اپنے اللہ کے حضور سجدے میں گر گئے۔ اللہ اکبر، بالآخر ابلیس آپ کی ناک میں پھونک مار دیتا ہے، گندے جراثیم داخل ہو جاتے ہیں، جی انگوٹھے پہ لعاب اپنا گندا بیماریوں کا جناب بھرا ہوا لعاب لگا دیتا گئے، انگوٹھے سے جسم کے بیرونی حصے میں بیماریاں پیدا ہو جاتی ہیں، ناک میں پھونک مارنے سے اندرونی حصے میں بیماریاں شروع ہو جاتی ہیں۔ حضرت ایوب علیہ السلام بیماریوں میں ایسے گرے گئے کہ چار پائی پر چار پائی ہی بن گئے۔ اللہ اکبر،
چار پائی بنے ہوئے، اللہ اکبر، چار بیویاں، چاروں بیویاں ارد گرد بیٹھی ہوئی۔ حضرت ایوب علیہ السلام فرماتے ہیں، میری بیویوں، شاید اب میں آپ کے حقوق ادا نہ کر سکوں، میری طرف سے اجازت ہے، آپ اپنے میکوں کے پاس چلی جاؤ، والدین کے گھروں میں چلی جاؤ۔ تین بیویاں چلی گئیں، ایک بیوی رحمہ کہتی اللہ کے پیغمبر، پانچوں انگلیاں ایک جیسی نہیں ہوا کرتی، میں تیرے ساتھ سانس نبھاؤں گی، جب تب تک آپ کا سانس جاری اور ساری ہے، میں آپ کا گھر چھوڑ کر نہیں جانے کو تیار۔ اللہ اکبر، اللہ اللہ اکبر، اللہ اللہ۔ یہ حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ جو چوتھی بیوی، اللہ اکبر، اللہ اللہ، اتنی صبر والی، اتنی استقامت والی۔ یہاں بھی بابا جی بول کے کہتے ہیں، چوتھی جو بیوی ہے سی حضرت ایوب دی، چوتھی جو بیوی ہے سی حضرت ایوب دی، یوسف دی پوتی آتے پڑ پوتی یعقوب دی، صابراں دی لڑی وچوں، صابراں دی لڑی ابراہیم محبوب دی، تے صبر دا ورثہ جنہاں تائیں، وصبر الجمیل واللہ المستعان علی ما تصفون۔ ایسے صبر کیا ان لوگوں نے، اللہ اکبر، اللہ۔ ایک دن بیماری کا اثر حضرت ایوب علیہ السلام کی زبان پہ ہونے لگا، زبان اٹک گئی، اللہ کا ذکر کر رہے ہیں، زبان اٹکی۔ حضرت ایوب عرض کرتے، اللہ جی ایسے نہ کرنا، اپنے ذکر کے لیے میری زبان کو سلامت رکھنا۔ حضرت ایوب رو دیے، کہتے اللہ ساری تکلیفیں برداشت، اللہ سارے دکھ میں برداشت کر لوں گا، اللہ تیرے ذکر سے غافل ہونا میرے سے برداشت نہیں ہوگا، اللہ میری زبان کو اپنے ذکر کے لیے سلامت رکھنا۔ حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام جی اتنی بات کہتے ہیں تو زبان چل پڑی، زبان پہلے اٹکی تھی، اب زبان رواں ہو گئی، زبان چلتی ہے۔ تو سب سے پہلا جملہ کیا بولتے ہیں؟ کہتے ہیں الحمد للہ، الحمد للہ۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی کہا تھا، اللہ مجھے ایسا قابل زیارت بندہ تو دکھا جو قابل زیارت ہو۔ اللہ فرماتے ہیں، جا جا میرے موسیٰ، جا میرے موسیٰ، فلاں جگہ پہ میرا ایک بندہ گئے، اس کو جا کے دیکھ لو، اس کی زیارت کر لو، وہ میرا بندہ قابل زیارت ہے۔ موسیٰ علیہ السلام چلے گئے اسی جگہ پہ، دیکھا تو ایک بندہ بے حس اور بے حرکت لیٹا ہوا ہے، اس کو فالج نے بالکل ہلنے جلنے سے مجبور کر دیا ہے، جسم سارے کا سارا بالکل منجمد ہو چکا ہے، سارے کا سارا جسم بے حس ہو چکا ہے، حرکت نہیں کر رہا، بس زبان ہلتی ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں، السلام علیکم رحمت اللہ، اور ساتھ ہی کہتے ہیں الحمد للہ، الحمد للہ۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں، وہ تیرا حال دیکھ کیا ہو چکا گئے، ہلنے جلنے کے قابل نہیں، صرف زبان بولتی گئے، پھر اس میں الحمد والی بات کون سی رہ گئی ہے؟ وہ بندہ کہتا ہے، پیارے پیغمبر موسیٰ جی، جس اللہ نے میری زبان کو اپنے ذکر کے لیے سلامت رکھا ہے، میں اس سے اس کی حمدیں اور ثنائیں بیان نہ کروں تو اور کیا کروں؟
اللہ کہتے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام بہت زیادہ متاثر ہوئے، اللہ جی واقعی قابل زیارت یہ تیرا بندہ ہے. ایک مرتبہ ان کی بیوی کسی گھر والوں کو روٹیاں پکانے کے لیے گئی، روٹیاں پکائیں، جو عوض میں معاوضے میں مزدوری میں روٹیاں ملی اس سے ایک روٹی زیادہ ملی. بچہ ان کا سویا ہوا تھا، وہ روٹی لے کے گھر آ گئی، وقت ذرا تھوڑا لگا اور جناب جلدی سے گھر آ گئی. حضرت ایوب علیہ السلام کہتے ہیں رحمہ آج دو روٹیوں کی بجائے تین روٹیاں لے کے آئی ہو، کیا معذرہ ہے؟ کہتی ہیں بچہ سویا ہوا تھا، گھر والوں نے کہا یہ صبح تک اٹھے گا نہیں، جاگے گا نہیں، لہذا اس کے حصے کی روٹی بھی تو لے. حضرت ایوب علیہ السلام فرماتے ہیں رحمہ چل واپس چلی جا، یہ روٹی اس بچے کو اس بچے کے حصے کی دے کر آ، کہیں بچہ جاگ نہ پڑے وہ تیری جان کو روئے گا. اللہ ہو چاہ روٹی دے کیا. حضرت رحمہ گئیاں دروازے سے گزرنے لگی، دروازے کی ڈیوڑی میں بندی ہوئی بکری نے ٹکر مار دی، پریشانی کے حالت میں گر پڑتی ہیں. کہتی ہیں ایوب کیسے مشکل وقت میں مجھے یہ امتحان اس امتحان میں ڈالا گئے. اور آگے جاتی ہیں وہ جناب گھر کمرے کے اندر بچہ رو رہا ہے، جاگا ہوا ہے، روٹی مانگ رہا ہے. روٹی دے کے کہتی اللہ رحم فرما اپنے ایوب پر، کتنے وقت پر مجھے واپس بھیجا. اللہ روٹی دے کے واپس آ جاتی ہیں، بی بی رحمہ ٹوکرا اٹھائے پھرتی ہیں، اللہ اکبر اللہ اللہ جی ٹوکرا اٹھائے پھرتی ہیں، کبھی جناب لوگوں کے برتن دھو کر، اللہ اکبر اللہ، کبھی کپڑے دھو کر، جھاڑو پھیر کر اپنے شوہر کے لیے روٹی کماتی ہیں، کبھی لکڑیاں کٹھیاں کرتی ہیں. ایک دن لکڑیاں کٹھا کر رہی ہیں، لکڑیاں کو اکٹھا کر رہی ہیں، ادھر سے شیطان بڑی سونی سی شکل میں آ کر ایسے سامنے آ جاتا ہے اور کہتا ہے رحمہ، آواز دے کے کہتی ہیں میرا نام جاننے والا جنگلوں میں کون؟ یہ کہتا ہے رحمہ مجھے پتا چلا ہے تیرا شوہر بیمار ہے، اگر فلاں دربار کے پر جا کے چڑھاوا چڑھا دو تو اللہ شفا دے دے گا، شفا اس کو ضرور ہو جائے گی، اللہ کا نام نہیں شیطان نے لیا، شفا ضرور ہو جائے گی. اچھا وہ کہتی ہیں میں تو اپنے شوہر کو پتہ نہیں کیسے اس کا پیٹ پال رہی ہوں اور لوگوں کے برتن جناب صاف کر کے، لوگوں کی روٹیاں پکا کر، ہاں جی گھروں میں جھاڑو دے کر، لکڑیاں کٹھیاں کر کے اپنے شوہر کو روٹی پکا کے دیتی ہوں، ہم چڑھاوے چڑھانے کے ہاں جی اہل نہیں، ہمارے پاس اتنا کچھ ہے نہیں ہم چڑھاوے چڑھا سکیں. وہ کہتا ہے مکھی مار کے اگر چڑھاوا چڑھا دو غیر اللہ کے نام کا تو شفا ہو جائے. اللہ حضرت رحمہ کر حضرت ایوب علیہ السلام سے بات کرتی ہیں، حضرت ایوب علیہ السلام کہتے ہیں رحمہ مر جانا تو منظور گئے، اللہ کے ساتھ شرک کرنا گوارا نہیں ہے، شرک نہیں کروں گا، جان دے دوں گا. اللہ اکبر. پھر کہتی ہیں ایوب دعا ہی کر لو اللہ کے حضور، اللہ تجھے صحت عطا فرما دے. اللہ اکبر. حضرت ایوب علیہ السلام کہتے ہیں میں اللہ سے کیسے صحت کی دعا کروں، اگر میرے اللہ نے یہ کہہ دیا کم از کم میرے ایوب اتنے دن تو گزر لینے دیتے جتنے دن تم نے سکھ دیکھے تھے، کم از کم اتنے کتو دل گزر دینے لیتے، اتنی جلدی بے حوصلہ ہو گئے ہو میرے ایوب. اللہ اکبر اللہ. ایک مرتبہ بی بی رحمہ جناب ایک امیر ترین گھر میں گئی، عورت نے بی بی رحمہ کے بالوں کو دیکھا، گولڈن قسم کے سنہری بال، بڑے ہی خوبصورت. وہ کہتی ہے مجھے ایک لٹ دے دو جتنی روٹیاں دل کرے لے جو. ایک لٹ کاٹ کے دے دی جلدی روٹیاں لے. دوسرے دن پھر ایسا ہوا، تیسرے دن پھر ایسا. جب بال گھٹنے لگے ایک دن حضرت ایوب علیہ السلام کی نظر پڑی، کہتے رحمہ تیرے بال کدھر گئے؟ انہوں نے صحیح بات بتلا دی. حضرت ایوب علیہ السلام کو غصہ آتا ہے، کہتا رحمہ مجھے صحت ہو لینے دو، میں اس جرم کے بدلے تجھے 100 کوڑے ماروں گا.
آج کل کی ہوتی کہتی ہے میں تجھے بیمار کو لاشے کو اٹھائے پھرتی ہوں، تیرے لیے ساری ساری رات لوگوں کی نوکریاں کرتی ہوں، راتیں جاگتی ہوں، تجھے کوڑے مارنے کی اب بھی پڑی ہوئی ہے۔ نانا راما کہتی ہے میرے سرداد ایوب اللہ تجھے صحت تو دے دے، جتنا دل کرے کوڑے مار لینا، اللہ تجھے اس حیثیت کا بنا تو دے، اللہ اللہ تجھے صحت عطا فرما دے، میری جان حاضر ہے، جان لگ جائے میری مگر تجھے اللہ سے عطا فرما دے۔ یہ دیکھو اتنی عظیم خاتون ہے۔ حضرت ایوب علیہ السلام ایک دن لیٹے ہوئے راما باہر لکڑیاں اکٹھی کرنے کے لیے گئی ہوئی ہے، ان کے کزن کہتے ہیں یہ دیکھو، کہتا ہے میں اللہ کا نبی ہوں، نبی ایسے ہوتے ہیں، دیکھو اس کا حال کیا ہو گیا ہے۔ حضرت ایوب رو دیے، کہتے ہیں اللہ اب تو تیری خدائی پہ بھی شک ہونا شروع ہو گیا ہے، لوگ باتیں تیرے انتخاب پہ بھی کرنے لگ گئے ہیں، اللہ اللہ تیری توحید کا انکار ہو رہا ہے، اللہ تیری عطا کا انکار ہو رہا ہے۔ وہ ایوب اذ نادا رب، حضرت ایوب علیہ السلام اپنے اللہ کو پکارتے ہیں، اذ نادا رب، اپنے رب کو آواز دیتے ہیں، انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، فاستجبنا له فکشفنا ما به من ضر۔ اللہ فرماتے ہیں ایوب کی دعا کو ہم نے آسمانوں پار سن لیا، اللہ نے قبول بھی فرما لیا۔ وہ کیسے؟ سورہ صاد میں 41 نمبر آیت میں اللہ کریم فرماتے ہیں واذکر عبدنا ایوب، حضرت ایوب علیہ السلام، اللہ کہتے ہیں ذکر کرو میرے بندے ایوب کا، اذ نادا ربہ انی مسنی الشیطان بنصب وعذاب، اللہ شیطان نے مجھے گھیر لیا، شیطان نے مجھے تکلیف پہنچائی، مصیبت اور پریشانی میں مبتلا کر دیا۔ اللہ فرماتے ہیں اور خود بھی رجلی کا حاض مغتسل بارد وشراب، فرمایا اپنے پاؤں کے ساتھ ٹھوکر مارو نا، ٹھوکر لگاتے ہیں وہاں سے بڑا ہی پیارا میٹھا ٹھنڈا پانی، اس کا چشمہ نکل پڑتا ہے۔ حاض مغتسل بارد وشراب، ہیں فرمایا یہ ٹھنڈا بھی ہے، پینے کے قابل بھی ہے۔ اسی کے ساتھ مغتسل، فرمایا نہا بھی لو، غسل کر لو، غسل اسی کے ساتھ کر لو، یہی ٹھنڈا اور میٹھا پانی پیو، اللہ تجھے شفا عطا فرما دے گا۔ حضرت ایوب علیہ السلام اسی چشمے سے پانی پیتے ہیں، نہاتے ہیں، اور جناب نو بر نو نوجوان بن کر کے چار پائی پہ بیٹھ جاتے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں وعبنا لہو الہو ومثلہم معہم رحمتا من اللہ، ہم نے عطا فرما دیا ایوب کو اہلہو، ان کے اہل، ان کے اہل و عیال ہیں وہ، مثلہم معہم رحمتا من اللہ، ہم نے اس کی مثل اپنی رحمت سے اور بھی عطا فرما دیا، جتنے بیٹے بیٹیاں جتنے مال ڈنگر پہلے تھے ہم نے ڈبل عطا فرما دیے،
اللہ اللہ اکبر. ومثلہم ہم کی ضمیر مال اسباب ڈنگر اولاد جو نعمتیں تھیں نعمتوں تر نعمتوں کی طرف جاتی ہے. فرمایا ومثلہم معہم رحمتا من اللہ. فرمایا ان کی مثل ہماری یہ رحمت تھی. وذکر اولی الالباب یہ عقل والوں کے لیے بہت بڑا درس ہے, سبق ہے, نصیحت ہے. نصیحت ہیں جی کن کے لیے؟ جو عقل والے ہیں. عقل والوں کے لیے یہ بات بہت بڑی ہیں جی, صاحب شعور لوگوں کے لیے نصیحت ہے. سورہ انبیاء میں اللہ نے اسی بات کو ایسے بیان فرمایا فاستجبنا له فکشفنا ما به من ضر واتیناه اہلہ ومثلہم معہم رحمۃ من عندنا. اللہ اکبر. اللہ فرمایا دے دیا, قبول فرما لی حضرت ایوب کی پکار. اللہ فرماتے ہیں ہم نے ایوب علیہ السلام کی تکلیفوں کو ختم کر دیا اور انہیں وآتیناہ اہلہ ان کو اس کے ان کے اہل بھی دے دیے. اور فرمایا وَمِثْلَهُمْ مَعَهُمْ اس کی مثل اور بھی اللہ نے نعمتیں عطا فرما دی. اور ساتھ فرمایا یہ رحمتاً من عندنا یہ ہماری طرف سے. اللہ فرماتے ہیں یہ رحمت تھی, یہ ہماری طرف سے ہاں جی رحمت تھی. اور آخر میں اللہ فرماتے ہیں اسی آیت میں وذکر للعابدین ایسے میرے ایوب کی طرح عبادت کرنے والے, ایوب کی طرح ترے رب کی عبادت کرنے والے اللہ کا دروازہ ہاں جی اللہ کا دروازہ ہاں جی ایسے ہاں جی سنبھال کر پکڑ لینے والے قیامت تک ایسے جو میرے ساتھ ایوب کی طرح وعدہ نبھاتے رہیں گے ان پر اپنی رحمتوں کو اللہ فرماتا ہے لٹاتا رہوں گا قیامت تک. جی جی قیامت تک اللہ فرماتے ہیں وذکر للعابدین کمرے بھرے گئے سونے چاندی کے کمرے بھرے گئے مال ڈنگر ہر چیز اور جناب رہل پہل ہو گئی اتنا زیادہ اللہ نے عطا فرمایا آخر ٹڈیوں کا سونے کی ٹڈیوں کا می برسنے لگ گیا. حضرت ایوب علیہ السلام تفسیروں والوں نے لکھا نہار کے گئے ادھر آسمانوں سے سونے کی ٹڈیاں بارش کی طرح برسنا شروع ہو گئیں. اللہ کے نبی جلدی سے نہائے بھی نہیں ابھی کپڑا بھی درست نہیں کیا آگے ہو کے جلدی سے وہ سونے کی ٹڈیاں کٹھیاں کرنے لگ گئے چادر میں سمیٹنے لگ گئے. اللہ فرماتے ہیں میرے ایوب یہ دیکھو کمرے بھرے گئے اور بڑے بڑے گودام بھرے ہوئے ابھی تک سیر نہیں ہوئے. اللہ کے نبی حضرت ایوب کہتے اللہ تیری رحمت سے کون سیر ہو سکتا ہے. اللہ تیری رحمت ہے, رحمت جتنی سمیٹی جائے اتنی کم ہے. اللہ اکبر. اللہ جی جی حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام اللہ اکبر. اللہ اللہ رحمت جدو واپس جب واپس آتی ہیں دیکھا تو چار پائی پہ نوجوان لیٹے ہوئے ہیں. رحمت منہ پہ پلہ کر کے کہتی ہیں میرا ادھر ایوب لیٹا ہوا تھا. حضرت ایوب کہتے رحمت میں ہی تیرا ایوب ہوں, اللہ نے دن لوٹا دیے گئے, اللہ نے مجھے صحت عطا فرما دی ہے. رحمت کہتی ہے میرے سے
مذاق نہ کر، میرا ایوب تو ہڈیوں کی مٹ بنا ہوا، ہڈیوں کا ڈھانچہ بنا ہوا، وہ تو کوئی ان کو بھیڑیے تو نہیں اٹھا کر کے لے گئے، میرے سے میں پہلے بڑی دکھیاری ہوں، میرے سے مذاق نہ کر۔ حضرت ایوب کہتے ہیں رحمہ یہ دیکھ میرے انگوٹھے پہ اللہ نے تیری شہادت کے لیے زخم کا نشان باقی رکھا ہے، دیکھ دیکھ پہچان لیا یہ تو میرے ایوب ہیں، قسم یاد آ گئی۔ حضرت ایوب کہتے راما میں نے قسم کھائی تھی میں اپنی قسم پوری کروں گا، 100 کوڑے ماروں گا۔ راما کہتی ہے یہی تو دعا میں کرتی رہی، اللہ اس قابل میرے ایوب کو بنا دے کہ اپنی قسم پوری کر لے، اللہ بنا دے میرے ایوب کو ایسا کہ وہ مارنے جیسے ہو جائیں، ایسی قوت عطا فرما دے اپنی قسم پوری کر لیں۔ قسم یاد آ گئی، اللہ اکبر، اپنی قسم پوری کرنے لگے، آسمانوں سے وحی آ گئی، اللہ فرماتے ہیں میرے ایوب تجھے اپنی قسمیں پوری کرنا تو یاد آ گئی، میری بندی رحمہ کی راتیں جاگنا یاد نہ آئی۔ اللہ اکبر، میرے ایوب سونے تو بھی تو میرا بندہ ہے، واذکر عبدنا ایوب، میرا بندہ ایوب تجھے تیری قسم بھی واپس نہیں لینے دوں گا، جو بول تو نے بولے ہیں میں تجھے ساری بھی کرنے کو نہیں کہتا۔ اللہ کہتا ہے واذکر عبدنا ایوب، تو تو میرا بندہ ہے، تو نے قسم، بعض بندے ایسے ہوتے ہیں قسم اٹھا لینا اللہ ان کی قسم پوری کر دیتا ہے، حضرت ایوب بھی ان بندوں میں سے تھے نا۔ اللہ کہتے ہیں میرے بندے ایوب تجھے اپنے الفاظ واپس نہیں لینے پڑیں گے، ہاں جی وہ بھی تو میری بندی گئے، اس کو بھی کانٹے جتنی تکلیف آپ کے ہاتھوں، جب میں اللہ ان کو تکلیف نہیں دوں گا آپ کی خدمت کرنے کی وجہ سے، ہیں جی میں اس کو تکلیف نہیں دوں گا، آپ کے ہاتھ سے کوڑے برسیں میری بندی کے جسم پر، یہ نہیں ہو سکتا۔ اللہ فرماتے ہیں سن لیں میرے پیارے بندے ایوب، وَخُذْ بِيَدِكَ ضِغْثًا فَاضْرِبْ بِهِ، پکڑو بہاری جھاڑو کا ایک گٹھا پکڑ لو، ایک جناب مٹھا پکڑ لو، ہاں جی فَاضْرِبْ بھی اس جھاڑو کے ساتھ اس کے سر کو تھوڑا سا مار دو، فلا فلا فرمایا ولا تعنز، اپنی قسم بھی نہ توڑو، قسم نہ توڑو، قسم پوری ہو جائے گی میرے بندے، تجھے بھی شرمندگی نہیں ہوگی اپنی بات پہ، میں اپنے بندوں کو اگر قسم اس قسم بھی کی بھی اٹھا لیں جو جائز نہ ہو، اللہ فرماتے ہیں میں اپنے بندوں کو شرمندہ نہیں ہونے دیتا ہوں۔ اللہ فرماتے ہیں بس سونے پکڑ لو ایک مٹھا، اس ایسے جھاڑو کے تنکوں کا پکڑ لو، فاضرب بھی اس کے ساتھ ان کو لگا دو، ولا تحنس، اپنی قسم کو بھی نہ توڑو۔ ایسا اللہ نے کیوں طریقہ بتلایا؟ اللہ فرماتے ہیں انا وجدنا صابرا، ہم نے اپنے بندے ایوب کو جب بھی آزمایا صبر کرنے والا پایا، انا وجدناہ صابرا، وہ میرا بندہ، اللہ فرماتے میرا بندہ تھا نا، میں اس کو صبر کرنے والا پایا، نعم العبد نعم العبد، وہ میرا بندہ اور چنگا بندہ، بہتر بندہ، عمدہ بندہ، نعم العبد، وہ بہت ہی بہترین بندہ تھا۔ اس کی صفت کیا تھی؟ بہترین کیوں تھا؟ اِلَّهُ اَوَّاب، بار بار
اللہ کی طرف رجوع کرنے والا خوشی ہو تو پھر بھی اللہ کے گیت گاتا ہے، اللہ کی عبادت میں اللہ کے حمد ثنائے بیان کرتا ہے، اگر غم آ جائیں تو پھر بھی الحمدللہ ہی کہتا ہے، یہ تو میری طرف ہی آتا ہے، بار بار رجوع کرتا ہے میری طرف، بار بار دروازہ کھٹکھٹاتا ہے تو میرا، بار بار آواز دیتا ہے تو مجھے، اللہ اکبر، انہ اواب، وہ تو بار بار میری طرف رجوع کرنے والا بندہ ہے، تو پھر میں اسے نعم العبد کیوں نہ کہوں، انا وجدنا صابرا کیوں نہ کہوں، ان کی صفت واذکر عبدنا ایوب قرآن میں کیوں نہ بیان کروں کہ ذکر کرو میرے بندے ایوب کا، آپ کو پتا چل جائے میرے بندے کیسے ہوتے ہیں، واہ ایوب، واذکر عبدنا ایوب، یہ ہے صبر ایوب، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسوله الكریم، ربنا حفظنا من مصائب الدنيا والآخرة، ربنا اصرف عنا عذاب جهنم وقنا عذاب النار، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا، اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك، اللهم اشف مرضنا ومرض المسلمين، اذهب البأس رب الناس، واشف انت الشافي، لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما، يا إله العالمين يا أرحم الراحمين، ساڑے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما، اللہ جی پریشان حال بندیاں دیاں پریشانیاں دور فرما، اللہ بیماراں نوں صحت کاملہ عاجلہ دائمہ عطا فرما، اللہ جنہاں کولے بیٹیاں ہی بیٹیاں بیٹے بھی عطا فرما، اللہ اولاداں نوں قرآن دا قاری عالم حافظ با عمل بنا، یا اللہ اولاداں نوں سڑیاں اکھاں دی ٹھنڈک بنا دے، اللہ والدین اساتذہ واسطے، اللہ اولاداں نوں شاگرداں نوں صدقہ جاریہ بنا دے، اللہ یا اللہ ساڑے جا گناہگار کوئی نہیں، اللہ تیرے جا بخشن ہار کوئی نہیں، اللہ اپنے دروازے دے منگتیاں نو خیر دیاں خیراں پا، اللہ اپنے بندیاں نال راضی ہو جا، یا اللہ، اللہ جتھے جتھے جو جو پریشان نے سب نو اللہ پریشانیاں ساریاں دیاں دور فرما دے، اللہ میرے رانا محترم سخاوت صاحب دے والد رانا خورشید احمد نو بھی اللہ معاف فرما دے، اللہ او دی قبر نو جنت دا باغ بنا دے، اور بھی جو جو میرے سمیت جنا جنا دے والدین فوت ہو گئے ن، اللہ سارے فوت ہو جان والے دیاں قبراں نو جنت دے باغ بنا، اللہ درجات بلند فرما دے، اللہ سب نال راضی ہو جا، اللہ سارے نو جنت الفردوس عطا فرما، اللہ ساڈے دکھ دور فرما دے، تے ساڈے جا گناہگار کوئی نہیں، اللہ تیرے جا بخشن ہار کوئی نہیں، اپنے بندیاں دے اٹھے ہتھاں نو خالی نہ موڑ، اللہ عرضاں قبول فرما لے، اللہ جی اپنے بندیاں نال راضی ہو جا، اللہ جتھے جتھے دین دے مراکز مسجداں مدرسے تیرے دین دے گلشن آباد نے، آباد ہو رہے نے تعمیر زیر تعمیر، اللہ سارے دین دے مراکز نو قیامت تک قائم اور دائم فرمائی رکھیں، اللہ ساڈا صدقہ جاریہ بنا دیں، اللہ اس مرکز نو بھی میرے سارے دور دراز ملک اور بیرون ملک جتھوں کتھوں لوگاں دے تعاون آندے نے، اللہ سارے معاونین دے رزق اندر، مال اندر، آل اولاد اندر برکتاں ہی برکتاں عطا فرما دے، اللہ ساریاں دیاں پریشانیاں دور فرما دے، اللہ بن منگیاں اللہ سنیاں زیادہ وافر رزق اور اللہ حلال رزق عطا فرما، ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا وتب علينا
انکا انت التواب الرحیم وصلی اللہ علی النبی